खुशखबरी यूट्यूब चैनल को देखने और पसंद करने के लिए हम आपके बेहद मशकूर हैं। आज आपकी खिदमत में एक बहुत बुरी खबर मैं पेश करने वाला हूं। एक ऐसी संगीन और तलख खबर जो मेरे लिए, आपके लिए, तमाम पाकिस्तानियों के लिए एक बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है। ये तल्ख इसलिए है कि मैं और आप, हम सब इसको जुटला नहीं सकते, क्योंकि ये सच्चाई खुदा के कलाम की सच्चाई है। और कौन है जो इस सच्चाई को जुटला सके? एक ऐसा सच, एक ऐसी हकीकत जो हमारे हालात से, मौजूदा दौर से बहुत ही मेल खाती है। आए खुदावंद के कलाम में से इस बुरी खबर को जाने कि ये क्या खबर है, ये क्या कुछ हमें बता रही है, और इस खबर के बायस कलाम हमें क्या कहता है, कलाम हमें क्या सिखा रहा है। और ऐसे संगीन, सख्त तरीन, मुश्किल तरीन हालात के अंदर मेरी और आपकी जो तवज्जो है, मेरी और आपकी जो फिक्र है, वो कैसी होनी चाहिए। और इन हालात में मैंने और आपने क्या कुछ करना है। क्या ऐसे सख्त तरीन हालात में, ऐसे दौर में, कठिन और मुश्किल हालात में क्या कोई तसल्ली, क्या कोई उम्मीद बाकी है या नहीं? तो आए पहले आपको उस बुरी खबर से आगाह करें जो खुदावंद के कलाम मुकद्दस के अंदर मौजूद है। एक ऐसी पेशन गोई, एक ऐसी खबर, एक ऐसी हकीकत जिसका ट्रेलर मैंने और आपने गुज़श्ता साल देख लिया है, इसलिए इसे जुटलाना नागुज़ीर है। मुकाशफा की किताब 6वां बाब और उसकी 5वीं और 6ठी आयत आपकी खिदमत में पेश है। और जब उसने तीसरी मोहर खोली तो मैंने तीसरे जानदार को यह कहते सुना कि आह! और मैंने निगाह की तो क्या देखता हूं, एक काला घोड़ा है और उसके सवार के हाथ में एक तराजू है। और मैंने गोया उन चारों जानदारों के बीच में से ये आवाज आती सुनी कि घिऊ दिनार के सेर बराबर और जो दिनार के 3 सेर तेल और मैं का नुकसान ना कर। जी, ये वो बुरी खबर है जो मेरे और आपके इस मुल्क के पाकिस्तान में रहते हुए हमारे हालात से बहुत ज्यादा मेल खा रही है। और शायद ये मेरे लिए, आपके लिए एक खूबसूरत पैगाम भी है। जी, ये तीसरी मोहर है जिसका हवाला अभी हमने पढ़ा है। जब तीसरी मोहर के खुलने का वक्त आया तो मुकद्दस यूहन्ना आरफ बयान कर रहा है कि मैंने एक काले घुड़सवार को देखा है और उसने तीसरी मोहर जो तख्त पे बैठा है उसके हाथ से छीन ली है और अजल से ज़िबा किए हुए बरे को दी। और चारों जानदारों के बीच में वो उससे पढ़ने लगा। जैसे ही मोहर खुली तो ये आवाज मैंने अपने कानों से सुनी कि घिऊ दिनार के 1 सेर और जो दिनार के 3 सेर तेल और जो मैं है तुम उसका नुकसान ना करो, इसे महफूज कर लो। ये वो बुरी खबर है जो मुकद्दस यूहन्ना आरफ ने आज से 2000 साल पहले पितमस के जजीरे में सुनी, और इसका जो ट्रेलर है हम देख चुके हैं। ये जो नबूवत है, ये जो तीसरी मोहर का पैगाम है, ये खबर दे रहा है, ये हमें आगाह कर रहा है,
یہ ہمیں اس بات کے لیے تیار کر رہا ہے کہ بین الاقوامی سطح پر ایک بہت بڑی معاشی بدحالی آنے والی ہے۔ ایک ایسی بدحالی کا دنیا کو سامنا کرنا پڑے گا کہ اشیاء خورد و نوش کی شدید کمی واقع ہو جائے گی، اور یہ انسان کی پہنچ سے بہت دور چلے جائے گی۔ وہ خرید پائیں گے جن کے پاس روپیہ یا دولت ہوگی۔ غریب آدمی، عام لوگ، عام جنتا، عوام ان کو خریدنے سے قصر ہوگی۔ وہ جنہوں نے مال جمع کیا ہے، جوڑ رکھا ہے، جن کے پاس پیسہ ہے، صاحب حیثیت ہیں، وہ ان چیزوں کو خرید پائیں گے۔ 4 چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے جن کی ایسی کمی واقع ہوگی کہ یہ ملنے نہ پائیں گی، ان کا ڈھونڈنا مشکل ہو جائے گا، ان کی تلاش میں لوگ جگہ بہ جگہ پھریں گے۔ اور یہ چاروں چیزیں ایسی چیزیں ہیں جو بنیادی ضروریات کے اندر شامل ہیں۔ پہلے نمبر پہ گیہوں یعنی کہ آٹا ہے، یہ نہیں مل پائے گا، اس کی قیمت بہت زیادہ بڑھ جائے گی، شارٹیج ہو جائے گی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیوں شارٹیج ہو گئی؟ اس کے بارے میں تفصیل سے ذکر نہیں۔ انسان کے کام ہی اس کے لیے تباہی اور بربادی بن جائیں گے۔ اور دوسری چیز جو ہے، یہ بھی آٹے کی ایک قسم ہے، بنیادی ضرورت ہے۔ اور تیسری جو ہے وہ تیل ہے، میں ہے۔ یہاں تیل سے جو مراد ہے وہ خوردنی تیل ہے، پکانے اور کھانے والا تیل ہے، اور ہم جانتے ہیں یہ انسان کی بنیادی ضروریات میں سے ایک خاص اور اہم ضرورت ہے۔ اس سے مراد پیٹرول بھی ہو سکتا ہے۔ اور چوتھی جو چیز ہے وہ میں ہے، مشروب ہے۔ یہ بھی اس وقت انسان کی بنیادی ضرورتوں میں سے ایک خاص ضرورت سمجھی جاتی تھی۔ یہ 4 چیزیں ہیں جن کے بارے میں پیشن گوئی کی گئی ہے کہ ان کی شارٹیج ہو جائے گی، ان کی ایسی قلت ہوگی کہ یہ ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملے گی، ان کی ایسی فلاکت ہوگی، قلت ہوگی کہ لوگ در بدر اس کے لیے بھٹکتے پھریں گے۔ اور پھر اس ساری صورتحال کے اندر ایک بہت بڑی تبدیلی واقع ہوگی۔ ایک ایسا کام شروع ہو جائے گا پھر جسے کنٹرول کرنا، جس پر قابو پانا، جس کو روکنا، وہ انسان کے بس میں نہ رہے گا۔ اور لکھا ہے کہ جو کالا گھوڑا نمودار ہوا، ظاہر ہوا، اس کے ایک ہاتھ میں نبوت اور دوسرے میں ترازو ہے۔ جو ترازو ہے وہ اس جگہ پر انتہائی اہمیت کا حامل ہے کہ جو گھڑ سوار ہے اس کے ہاتھ کے اندر ترازو بھی ہے۔ اور یاد رکھیے کہ جو ترازو ہے وہ وزن اور تول کو بھی ظاہر کرتا ہے، اور ترازو جو ہے یہ عدل و انصاف کی علامت بھی سمجھا جاتا ہے۔ اس گھڑ سوار کے ہاتھ میں ترازو ہے اور وہ اس ترازو کو اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے آ رہا ہے۔ ترازو کا اس نبوت کے اندر ظاہر ہونا، ترازو کا دکھایا جانا اس بات کی علامت اور نشانی ہے کہ خدا اس وقت انصاف بھی کرے گا۔ وہ جنہوں نے دولت کو جمع کر رکھا ہے، وہ جنہوں نے بڑے بڑے ذخیرہ خانہ بنا رکھے ہیں، جنہوں نے بڑے بڑے بینک بیلنس جو ہیں وہ اکٹھے کر رکھے ہیں، ایسی عوام، ایسے لوگ، ایسے حکمران جنہوں نے
غریب عوام کا خون چوس چوس کر اپنے لیے بڑے بڑے دولت کے انبار کھڑے کر رکھے ہیں، جنہوں نے نا انصافیوں کی بنا پر اپنے لیے انبار لگائے ہیں، جنہوں نے دولت کے خزانے جمع کر رکھے ہیں، خداوند ان کا انصاف کرے گا۔ اور یہ انصاف کس طرح ہوگا؟ خدا کس طرح صورتحال کو متوازن کرے گا؟ دولت جو چند ہاتھوں کے اندر ہے، خداوند اس کی منصفانہ تقسیم کیسے کرے گا؟ اس کے بارے میں ذکر نہیں۔ جیسے ہی ایسی سنگینی، ایسی بدحالی شروع ہوگی تو خدا عدل و انصاف کے ترازو کو بھی ظاہر کرے گا، عدل و انصاف بھی شروع ہو جائے گا۔ جب ایسی قحط اور کال کی صورتحال ہوگی، غذائی اجناس کی کمی ہو جائے گی، تو پھر ایسے حالات میں کیا کچھ ہوتا ہے؟ میں اور آپ اس سے بخوبی طور پر واقف ہیں۔ جب غذائی اجناس کی کمی ہو، قحط ہو، جب کال ہو، جب زمین کا حاصل ضائع ہو جائے تو پھر کیا کچھ ہوتا ہے؟ پھر حالات کس طرف جاتے ہیں؟ پھر اونٹ کون سی کروٹ بدلتا ہے؟ پھر کیا کچھ ہوتا ہے؟ یعنی کہ قحط کال کے اور اس ناگہانی صورتحال کے جو امپیکٹ ہیں، اثرات جو ہیں، وہ کیسے ہوں گے؟ کیا کچھ ہو سکتا ہے؟ کلام کے اندر ہمیں چند ایسے شواہد ملتے ہیں جب اس دور میں بھی قحط اور کال پڑتے تھے تو اس وقت کیا کچھ ہوتا تھا۔ یہ قحط، یہ کال اور یہ غذائی قلت لوگوں پر کون سے اثرات مرتب کرتی تھی؟ کیا کچھ ہوتا تھا؟ کیا تبدیلیاں رونما ہوتی تھی؟ اور اس غذائی قلت کے دوران جب چیزوں کی عدم دستیابی ہو، ان کی فراہمی معطل ہو جائے، تو پھر ایسی صورتحال میں لوگ کیا کرتے ہیں؟ زندگی کیسے گزاری جاتی ہے؟ کیسے جیا جاتا ہے؟ اس کے بارے میں خداوند کا کلام ہمیں بتاتا ہے۔ یہ کوئی آسان بات یا کام نہیں ہے، لمحہ فکریہ ہے میرے لیے، آپ کے لیے۔ آئیں خداوند کے کلام مقدس میں سے ہم پڑھیں۔ دوسری سلاطین 6 باب ہے، اور اس کے اندر ایک ایسے قحط، ایک ایسے کال کا ذکر کیا گیا ہے جو 7 سال تک رہا، اور جیسے ہی 7واں جو سال ہے اس کا آغاز ہوا اور حالات لوگوں کے ہاتھوں سے نکل گئے، سنگینی بہت زیادہ بڑھ گئی، بد سے بدتر حالات ہو گئے، تو اس وقت لوگوں نے جینے کے لیے کیا کچھ کیا؟ یہ کال، قحط، غذائی قلت کیا کچھ کروا سکتی ہے؟ اس کے تعلق سے آئے خداوند کے کلام مقدس میں سے ایک خوبصورت واقعہ ہے، دل خراش واقعہ ہے، جو میرے لیے اور آپ کے لیے ہے، کہ آئیں حالات کو خراب ہونے سے روک لیں، آئیں اس کے لیے سوچ وچار کرنا شروع کر دیں۔ دوسری سلاطین کی کتاب اور اس کے 6 باب کے اندر اس محاصرے کا ذکر ہے جو اسوری لوگوں نے سامریا کے ارد گرد باندھ لیا تھا۔ دوسری سلاطین کی کتاب اور اس کے 6 باب کے اندر ایک دل خراش واقعے کا ذکر ہے کہ قحط، کال اور غذائی اجناس کی قلت، مفلسی، ناداری، بھوک، پیاس، یہ انسان کو کیا کچھ کرنے پہ مجبور کر دیتی ہے۔ کلام خداوند کے اندر لکھا ہے کہ جب بن احد شاہ ارام نے اپنی فوجوں کے پہرے سامریا کے ارد گرد گاڑ دیے، جب فوجیں سامریا کے ارد گرد اکٹھی ہو گئی، انہوں نے محاصرہ کر لیا، تو کچھ سال تو گزر گئے۔ جب 7واں
سال شروع ہو گیا تو کلام کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ اس وقت گدھے کا سر چاندی کے 80 سکوں میں اور کبوتر کی بیٹ کا 1/4 پیمانہ چاندی کے 5 سکوں میں بکنے لگا۔ گدھا خدا کے کلام کے اندر شرعی طور پر یہ ممنوع ہے اور اس کو کھانے سے منع کیا گیا ہے۔ اور دوسری بات ہے کبوتر کی بیٹ، اس سے مراد ہے کہ کبوتر کی بیٹ کی سائز کی ایک دال ہے جسے اسرائیلی لوگ عام اور سستی سمجھتے ہوئے نہیں کھاتے تھے۔ یہ بہت معمولی غذائی جنس جو ہے سمجھی جاتی تھی، اسرائیلی لوگ اس کو شوق سے نہیں کھاتے تھے، یہ بہت سستی تھی اور عام غریب لوگ بھی اسے کھانا پسند نہیں کرتے تھے۔ یہ 2 چیزوں کا ذکر ہے کہ ایسی غذائی قلت ہوئی کہ گدھے کا جو سر ہے وہ چاندی کے 80 سکوں کے عوض اور یہ جو دال ہے یہ چاندی کے 5 سکوں میں بکنا شروع ہو گئی۔ یعنی کہ بہت معمولی چیزیں لوگ کھانے پہ مجبور تھے، وہ چیزیں جن کی بکت نہیں، اہمیت نہیں، شرعی طور پر جن کو کھانے سے منع کیا گیا ہے۔ کیوں؟ تاکہ زندہ رہا جائے۔ زندہ رہنے کے لیے وہ ان معمولی عام چیزوں کو کھانے پہ مجبور ہو گئے۔ اور پھر ایک بڑا ہی دلخراش واقعہ ہے کہ شاہ اسرائیل ٹہل رہے تھے کہ ایک عورت اس کے پاس روتی کرلاتی ہوئی فریاد لے کے آئی اور اس نے اس سے کہا، میں تمہیں کیا دوں؟ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، کہاں سے تمہیں کھانے کے لیے میں دوں؟ سرکاری رسد ختم ہو چکی تھی، ذخیرہ خانے خالی ہو چکے تھے، ملکی خزانہ بالکل خالی تھا، کوئی امید نہیں تھی۔ اور اس نے کہا، میں تجھ سے کھانے کے لیے مانگنے نہیں آئی، میری تو ایک فریاد ہے اور فریاد یہ ہے کہ میرے سمسائی نے، میری پڑوسن نے میرے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ آج تم اپنے بچے کو پکاؤ، اسے ذبح کرو اور ہم کھائیں، زندہ رہیں، اور کل میرے بچے کو ذبح کرنا اور ہم اسے مل کے کھائیں گے تاکہ زندہ رہیں۔ میں نے تو اپنے بچے کو ذبح کر لیا ہے، مگر آج میری پڑوسن اس بات سے مکر گئی ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کرے۔ تو انصاف کر، تو اس سے کہہ کہ میں نے تو اپنا بیٹا ذبح کر لیا ہے، اسے کھا لیا ہے تاکہ چند روز تک ہم زندہ رہیں، اب اسے بھی اس بات پر تیار کر۔ اور کلام کے اندر لکھا ہے، بادشاہ نے جیسے ہی یہ بات سنی اس نے الیشا کو خبر بھیج دی، انبیاء زادوں کو بلا لیا، کپڑے پھاڑ لیے اور خدا کے حضور گریہ زاری کے لیے، ماتم کے لیے، فریاد کے لیے بیٹھ گیا کہ ہمارے گناہوں کو معاف کرتے، ہماری بدیوں کو ہم پر نہ لاد دے خدا۔ اب لوگ بچے ذبح کرنے پہ مجبور ہو گئے ہیں، اے خداوند اب بس کر، ہماری تقصیروں کے برابر، ہمارے گناہوں کے برابر تو ہم سے سلوک نہ کر۔ اس قحط کو، اس کال کو، اس مصیبت کو، اس قلت کو، اس بدحالی کو آسمانی باپ اب تو دور کرتے۔ اور اس غیر یقینی کی جو حالت ہے اس کے بارے میں ماتم کیا گیا ہے کہ کیا کچھ ہو سکتا ہے جب غذائی اجناس نہ ملے، ان کی قلت ہو جائے تو پھر اثرات کیسے ہو سکتے ہیں، بات کس طرف جا سکتی ہے۔ نوح جو ہے، مقدس یرمیہ وہ ماتم کرتا ہے، وہ نوحہ کرتا ہے، وہ عزاداری کرتا ہے کہ اے خدا اس لعنت کو دور کر، اور وہ اپنے اندر اس ساری صورتحال سے طلق سے پشیمان ہے۔
आए हम खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से नोहा उसका 4 बाब 9वीं और 10वीं आयत की तलावत करें। कलाम खुदावंद के अंदर यिर्मयाह बयान करता है, तलवार से कत्ल होने वाले भूखों मरने वालों से बेहतर है, क्योंकि ये खेत का हासिल ना मिलने से कुड़कर हलाक होते हैं। रहम दिल औरतों के हाथ ने अपने बच्चों को पकाया, मेरी दुख्तरे कौम की तबाही में वही उनकी खुराक हुए। अब बयान कर रहा है वो इस्राएल की औरतें जो रहम दिल है, जो ऐसा गनौना फेल कर ही नहीं सकती, मजबूर हो गए, कोई रास्ता नहीं था, और लिखा है उन्होंने अपने बच्चों को ज़िबा करके पकाना शुरू कर दिया। और फिर एक और जगह पे खुदा का बंदा इस सूरत हाल को देखते हुए खुदा के हुजूर मातम करता है। कलाम के अंदर लिखा है नोहा 2 बाब और उसकी 11वीं और 12वीं आयत के अंदर, मेरी आंखें रोते रोते धुंधला गईं, मेरे अंदर पीच और ताब है, मेरी दुख्तरे कौम की बर्बादी के बायस मेरा कलेजा निकल आया, क्योंकि छोटे बच्चे और शीरखार शहर के कूचों में बेहोश है। जब वो शहर के कूचों में जख्मियों की तरह गश खाते और जब अपनी माओं की गोद में जान बलब होते हैं तो उनसे कहते हैं गल्ला और मैं कहां है। वो रोते हैं, करलाते हैं, माओं की गोद में जान बलब है कि मैं और गल्ला मां कहां है। और यिर्मयाह सारी सूरत हाल को देखते हुए कहता है, रोते रोते मेरी आंखें धुंधला गई हैं, मेरा कलेजा निकल आया। ये काल के असरात है, ऐसी गैर संगीनी की हालत। और यिर्मयाह बादशाह को आगाह कर देता है कि ये हमारे गुनाहों के बायस है। अगर खुदा ने ऐसा सलूक किया है, अगर खुदा ने हमें ऐसी बदहाली में धकेल दिया है, तो इसके पीछे कोई वजह है, इसके पीछे कोई सबब है। आओ खुदावंद के हुजूर तौबा करें, आए मिलके अपने गुनाहों को याद करें, आए खुदावंद के हुजूर माफी की दुआ करें, आए खुदा के हुजूर गिर जाएं, आए अपने अपने कामों का एहतसाब करें, आए अपनी अपनी राहों को दुरुस्त करें। और बादशाह ने ऐसा ही किया। 7 साल तक ये कहत और काल रहा। कहत काल, ग़िज़ाई अजनास की किल्लत, फलागत, नादारी, मुफलसी, ये इंसान पे बहुत बुरे असरात मुरतब करती है। और इसके और बुरे असरात ये होंगे, चोर चिकारी, लूट मार, वहशत दहशत और हर तरह की बदकारी, बदी, गुनाह ये बढ़ जाएगा। जराइम की शरह इस हद तक होगी कि इसे कंट्रोल करना मुश्किल होगा। हुकूमत, फौज, पुलिस, इंटेलिजेंस, सारे के सारे दफाई महकमे नाकाम हो जाते हैं। तो मेरे लिए, आपके लिए हालात की संगीनी के अंदर एक खूबसूरत उम्मीद भी है। खुदा का कलाम हमें घबराने नहीं देता, खुदा का कलाम हमें नाउमीद नहीं होने देता। खुदा का कलाम तसल्ली से भरा है। खुदा का कलाम मेरे आपके अंदर एक उम्मीद पैदा करता है, और ये खूबसूरत उम्मीद हमें यीशु अल मसीह के वसीले से मिलती है। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया, तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो।
मैं तुम्हें तन्हा ना छोड़ूंगा, तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा, तुम्हें बे आसरा बेसहारा ना छोड़ूंगा। और जो इस सच्चाई पर ईमान रखते हैं, यकीनन अल मसीहा उन्हें तन्हा नहीं छोड़ते। सच्चाई यही है कि उन्होंने अपने गुनाहों से तौबा कर ली, इकरार कर लिया और खुदा की रहमत हो गई। उन्होंने अपने बुरे कामों को तर्क कर दिया, तर्के गुनाह का आगाज किया, छोटे बड़े सब इसमें शामिल हुए और खुदा की रहमत हो गई, खुदा का फजल हो गया। खुदा ने इस लानत को तोड़ दिया, खुदा ने माशी बदहाली को खत्म कर दिया। गल्ला, अनाज, बारिश और हर तरह की नेमत की फरावानी हो गई। जखीरा खाने दोबारा से भर गए, नाउमीदी टूट गई, मुहासरा खत्म हो गया और खुशहाली और बरकत आ गई। आए आज हम भी अपनी जिंदगियों को तैयार करें। हर पाकिस्तानी आज अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करे। आज खुदा बाप के हुजूर मिन्नत करे, दुआ करे, ताकि खुदा ऐसी गैर यकीनी की हालत को खत्म कर सके। आए हमारा खुदा मुश्किल हालात में भी हमारे साथ है और उसकी जो उम्मीद है वो हमें जिंदगी बख्शती है। उसका कलाम जो है वो उम्मीद से भरा हुआ है। कलाम बयान करता है, वाकई वो अपने लोगों को तन्हा नहीं छोड़ता। भूख से, अफलास से, नादारी से, मुफलसी से, तंगी से हरगिज मरने नहीं देता। खुदा ने बयाबान के अंदर पुरानी कलीसिया को पाला पोसा। खुदा ने उन्हें आसमान के दरीचों को खोल के आसमानी मन खिलाया और वह जिंदा रहे। ना नमक, ना गंदम, ना घी, ना आटा, ना सब्जी, ना चावल, ना गैस, ना बिजली खुदा ने मुहैया किया। वो मुहैया करने वाला आसमानी बात है। फक आए हम मिलकर उसकी पाक हजूरी में पड़े। आए अपने गुनाहों को याद करें, आए अपने गुनाहों के लिए माफी मांगे, आए यीशु पर ईमान रखते हुए आगे बढ़े। यीशु ने उनको जो उसके पीछे चलने वाले थे, कलाम की भूख और प्यास रखने वाले थे, यीशु को देखने वाले थे, खुदावन ने उनकी भूख और प्यास को मौजूदा तौर पर मिटा दिया। आए आज इस कलाम को सामने रखते हुए मैं और आप अपने आप को तौबा के लिए तैयार करें, दुआ करें, ताकि खुदावंद गैर यकीनी की हालत को खत्म कर सके। खुदावंद इस कलाम के वसीले से हम सबों को, सुनने वालों को बहुत बरकत अता करे। आमीन।